बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। CBFM स्टूडियो से लाइव विद अली के साथ मैं हूं साहिर अली। लोहा गर्म है, आप लोगों ने ये कहावत बहुत पुरानी है लेकिन सुनी बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि अक्सर आपने देखा होगा कि आजकल अपोजिशन जमातें जो है वो APC की शक्ल में एक दूसरे से काफी मेल जोल कर रहे हैं, और उसकी वजह क्या है वो भी आप लोगों को पता है। असल में ये एक दूसरे को देखना तक गवारा नहीं करते थे पहले, लेकिन अभी कहते हैं कि दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, और हुकूमत को गिराने के चक्कर में ये APC बनाई गई है। इस हवाले से हमारे साथ प्रोग्राम में मरकजी रहनुमा पीपल्स पार्टी मलिक अजमत खान और वजीर मुमलिकत वफाकी वजीर मुमलिकत भी रह चुके हैं। वो हमारे साथ वीडियो लिंक के जरिए इस प्रोग्राम में शिरकत करेंगे। उनको दावत देंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन APC के बारे में दे दूं कि APC कॉन्फ्रेंस जो है वो बुलाई गई थी, और उन्होंने अक्टूबर का महीना जो है ये बहुत अहम है इस गवर्नमेंट के लिए। क्या होता है, ऊंट किस करवट बैठता है, इस हवाले से हमारे साथ बात करेंगे। वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया सहर अली साहब। अस्सलाम वालेकुम आपको और तमाम नाजरीन। जी बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने का। सर, APC आप लोगों ने बुलाई, क्या कहेंगे इस हवाले से कि अभी क्या इकदाम किए हैं APC ने? सहर अली साहब, ये ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने बुलाई, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब रही, जिससे मियां नवाज शरीफ साहब ने खिताब किया, जिससे आसिफ अली जरदारी साहब ने खिताब किया, जिससे मैं एक आध पार्टी के अलावा तमाम अपोजिशन पार्टियां इकट्ठी हुई और सब एक एजेंडे के ऊपर 26 नुकाती एजेंडे के ऊपर मुत्तफिक हुए। तो ये एक जमहूरी कुव्वतों के लिए एक बहुत बड़ी कामयाबी है। दूसरी बात, ये अवाम का एक प्रेशर भी था कि अगर इस हुकूमत के अंदर इतनी कोताहियां है और इतनी महंगाई अरूज पर है और हर खारजा और दाखिला पॉलिसी गलत रास्ते पर गामजन है, तो क्यों अपोजिशन पार्टियां खामोश बैठी है? क्यों बिलावल साहब या जरदारी साहब या मियां साहब या जितने भी अपोजिशन पार्टीज के लीडरान है, तो ये मुंह क्यों नहीं खोलते? तो वो एक वक्त होता है जिस पर अवाम की आवाज को का आवाज बनना पड़ता है, अवाम का आवाज बनना पड़ता है, और वो सब कुछ बोलना पड़ता है जो अवाम के दिलों में होता है। तो वही हुआ 20 सितंबर को ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस। अच्छा सर, मलिक साहब, आपने अभी बताया कि ये लोगों के कहने पर आपने किया है, मतलब अवाम की ख्वाहिश थी कि आप लोग APC बुलवाए और हुकूमत के खिलाफ इनके खिलाफ एक तहरीक चलाए, लेकिन अवाम तो खुश नजर आ रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। ये कौन सा अंधा इंसान देख रहा है कि अवाम खुश है? अवाम के पास खुशी के लिए कौन सा बहाना है? किस बहाने से वो अपने आप को खुश रखे? कोई एक चीज तो मुझे इमरान खान की हुकूमत बता दे जो इस मुल्क के गरीब अवाम और ज्यादा फीसद आबादी के हवाले से हो, जिससे मैं कहूँ या आप कहे या कोई भी दलील से कह सके कि ये काम तो जरा सबसे हटकर और खुशी वाला है। मुझे तो नजर नहीं आ रहा। ठीक है सर। अच्छा, आपको पता है कि एहतिसाब का अमल काफी तेज हो चुका है, तो इसकी क्या वजह है? ये APC की वजह से या पुराने केसेस जो थे वो अभी निपटा रहे? देखिए जी, अब तो सारा मामला एक्सपोज हो चुका है। अब तो कोई बात ढकी छुपी नहीं रही। अब तो आप आम शहरी से पूछेंगे कि भाई ये इदारा क्या कर रहा है, वो इदारा क्या कर रहा है। जिस चीज के बारे में आप पता करेंगे, आपको जो आजकल सोशल मीडिया की वजह से अवेयरनेस है, या जो TV चैनल्स की वजह से अवेयरनेस है, यूट्यूब, फेसबुक, तो हर एक आम आदमी को जब आप किसी दूर दराज इलाके में भी चले जाए, किसी पसमानदा इलाके में जाकर किसी नौजवान से मिले, किसी भी फर्द से मिले, तो आपको सारी पाकिस्तान की सूरत हाल जो है वो फिंगर टिप्स पे आपको वो बता देगा कि जी ये मुल्क का सूरत हाल चल रहा है। तो ठीक। ये तो आप किसी इदारे का जो है कोई मामला या दखल अंदाजी कह ले या कोई किसी मामले में अपना हाथ कह ले, वो ढका छुपा नहीं रहा, वो सब खुलकर हो रहा है सब कुछ अब।
ٹھیک ہے سر. اچھا آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اے پی سی کا آخری اجلاس ہوگا؟ آپ لوگوں نے اکتوبر کا ڈیڈ لائن دیا ہوا ہے، تو کنفرم ہے اس چیز پر کہ اکتوبر میں یہ معاملہ ختم ہو جائے گا؟ سحر علی صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ کن آل پارٹیز کانفرنس نے اقدام کیا ہے جو کسی بھی صورت پیچھے ہٹنے کے یا اس میں کوئی رد و بدل کرنے کی کوئی گنجائش مجھے نظر نہیں آ رہی. یہ ویسے میں آپ کو اس شو کے مسافت سے بتاتا ہوں کہ یہ اے پی سی جب تک ملک کے اندر صاف و شفاف انتخابات نہیں ہوں گے تب تک یہ اے پی سی اور اس کے بعد جو سیکنڈ تھرڈ فورتھ سٹیپس ہے وہ اور زور سے اور ہجوم کے ساتھ اور قوت کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے، لیے جائیں گے. ٹھیک ہے ملک صاحب، یہ سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ آپ 100% شیور ہے کہ یہ اس مہینے کچھ نہ کچھ فیصلہ ہوگا حکومت کے خلاف؟ فیصلہ تو حکومت کے خلاف ہو بھی چکا ہے، اور اب آپشنز ہے، مختلف آپشنز ہے، اس کے اوپر غور ہو رہا ہے. اکیلے پیپلز پارٹی کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی، اکیلے مسلم لیگ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتی. جب اس نکات سامنے آئے ہیں تو متفقہ طور پر سامنے آئے ہیں. آگے اگر کچھ نکات آئیں گے وہ کسی بھی شکل میں ہو، چاہے وہ استعفے کے ہو کوئی اور ہو، تو وہ بھی مشترکہ ہی ہوں گے. اور انشاءاللہ اے پی سی اس دفعہ جو ہے وہ کامیاب رہے گی، اور جو مقاصد اے پی سی کے ہے، جو مقاصد ذوالفقار علی بھٹو شہید سے لے کر آج تک ہم حاصل کرنا چاہتے تھے، وہ آج کامیابی کا دن ہے. جو بے نظیر بھٹو جس مقصد کے لیے شہید ہوئی، وہ آج ہم بلاول بھٹو صاحب کے چیئرمین شپ کے اندر اس پہ کامیابی کی طرف بڑھ رہے ہیں. میرا خیال ہے اس ملک کو حقیقی جمہوری نظام اور پارلیمنٹ کی بالادستی کی اشد ضرورت ہے. تب جا کے عوامی فیصلے ہوں گے اور تب جا کے عوام کو خوشی ملے گی، اور مہنگائی اور بے روزگاری سے جان چھوٹے گی، اور ٹھیک ہے خارجہ پالیسی اور اندرونی پالیسی عوام کے سوچ کے عین مطابق چلے گی. ٹھیک ہے سر. اچھا یہ 26 نکات جو ہے اس میں اے بی سی پلان بھی موجود ہے یا صرف اے پلان میں سب کچھ ختم ہو جائے گا؟ دیکھیے جی، ہم اگر اے پلان میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو بی کی ضرورت نہیں پڑتی، اگر بی میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو سی کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو ہم تو چاہیں گے کہ اے میں کامیابی مل جائے. اب ٹھیک ہے یہ تو پولیٹیکل لوگ ہیں، پھر مختلف پارٹیوں کے مختلف نظریات ہیں. جن چیزوں پر تمام پارٹیاں متفق ہوتی ہیں وہی ہمارا فیصلہ ہوگا پارٹیز کانفرنس کا. ٹھیک ہے سر. اگر آپ کو یاد ہے تو کچھ عرصہ پہلے مولانا صاحب نے بھی پلان اے بی سی کے تحت ایک تحریک چلائی تھی حکومت کے خلاف، لیکن میرے خیال سے وہ کامیاب نہیں ہو سکی اور مولانا صاحب نے پھر واپسی کو بہتر سمجھا. تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ وہ اس پہ اگر آپ غور کریں تو جب مولانا صاحب نے فیصلہ کیا کہ میں نے لانگ مارچ کرنا ہے، پھر دھرنا دینا ہے، تو باقی پارٹیاں اپنی موقف خود بیان کریں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہ تھا جو میں بیان کر رہا ہوں، وہ ٹھیک ہے کہ ہم آپ کے ساتھ اسٹیج پر آئیں گے، آپ کے ساتھ کارکنان اپنے جو ہے شریک کریں گے، اسٹیج کے اوپر اپنے خیالات کا اظہار کریں گے، تقاریر کریں گے، لیکن دھرنے کے اندر آپ کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے. وہی جو ہم نے کہا تھا اس پر ہم نے من عمل کیا، اور ہماری طرف سے اس پہ کوئی کمی نہیں رہی. باقی رہی بات جو اس کو آپ کہہ لیں، وہ بھی ایک اچھا میں سمجھتا ہوں، اس کا آج بھی ایک مثبت وہ پہلو اگر ہم سامنے رکھتے ہیں تو مولانا صاحب نے ایک وارننگ کے طور پر بتا دیا ہے عمران گورنمنٹ کو، پی ٹی آئی گورنمنٹ کو، کہ ہم کتنے لوگ اکٹھا کر سکتے ہیں. یہ تو ایک پارٹی کے لوگ ہیں، جب یہ تمام پارٹیوں کے لوگ ہوں گے اور جب دھرنے میں بھی ساتھ دیں گے، جب ہر طرح کے احتجاج جو شہروں میں ہو یا
باقی علاقوں میں ہو, پسماندہ علاقوں میں, ہر جگہ ملک کے کونے کونے میں احتجاج ہوگا, تو یہ حکومت کس طرح فیس کرے گی اس کو؟ اس حکومت کے پاس بھاگنے کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہیں بچے گا. ٹھیک ہے. اچھا یہ آپ کہہ رہے ہیں, اچھا ویسے 26 نکات ہے, تو ٹوٹل 26 نکات میں ایسی کون سی چیدہ نکات ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ حکومت مطلب اس پر عمل نہیں کرے گی اور 100% ان کی حکومت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی؟ میرا تو خیال ہے یہ حکومت تو کسی ایک نکتے پر بھی یہ 2-2.5 سال میں اس نے عمل نہیں کیا, اور زیادہ نکات ہم نے یہی اس لیے رکھے ہیں کہ کم از کم عوام کو بھی نظر آئے کہ کون سی بات ہے جو ہم غلط کر رہے ہیں, جس پر حکومت ہمارے ساتھ آ نہیں رہی, بات چیت نہیں کر رہی. تو ہماری نکات ہم نے اس لیے زیادہ رکھے 26 نکات کے, کم از کم اس میں ہر پارٹی کی انپٹ ہو, ہر پارٹی کی مرضی شامل ہو, اور اس پہ آگے بات چلے. تو میرا ٹھیک. خیال ہے کہ یہ حکومت تو کبھی میں تو ان سے ایکسپیکٹ نہیں کر رہا کہ کسی ایک نقطے پر بھی آئے گی, ان کو جانا ہی پڑے گا, بس یہ اس کا نتیجہ ہوگا. ٹھیک ہے. شہباز شریف نے کافی تقریروں میں مطلب آپ لوگوں کے قائد کے خلاف کافی باتیں کی ہیں. وہ کہتے تھے کہ میں آصف علی زرداری کو سڑکوں پر گھسیٹوں گا, یہ کروں گا, نہ گھسیٹا تو میرا نام شہباز شریف نہیں. آج آپ لوگ ان کے ساتھ اتحاد کر رہے ہیں, تو یہ کچھ مطلب آپ کا ضمیر نہیں مانتا کہ مطلب یہ ہم غلط کر رہے ہیں, کیونکہ اس بندے کے ساتھ جو کل آپ کا دشمن تھا آج آپ کا دوست ہے؟ دیکھیے جی, ایک ہوتے ہیں رویے اور ایک ہوتی ہے آپ کی نظریاتی سیاسی سوچ. جی جی. آپ اگر نظریاتی سیاسی سوچ اور اس چیز کو آگے بڑھائیں گے تو پھر آپ یہ ماضی کی چھوٹی موٹی باتیں آپ سائڈ پہ رکھیں گے. اچھا, اس کو آپ چھوٹی بات میرا کہہ رہے ہیں خیال کہ ہے جو ہم انہوں نے کرنے جو جا بات کی رہے تھی ہیں وہ وہ چھوٹی بات تھی. پاکستان کی بقا کی خاطر, پاکستان کی دفاع کی خاطر, پاکستان کی معاشی میں سمجھتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو اسی جمہوری نظام کے لیے پھانسی پر چڑھ گئے. میں سمجھتا ہوں کہ بے نظیر بھٹو اسی جمہوری نظام کو حقیقی بنانے کے لیے اس نے اپنی جان دے دی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے سینکڑوں ورکروں نے کوڑے کھائے, جیلے کھائے, اور سیاسی کیسوں میں ملوث کیے گئے, سیاسی انتقامی کارروائی کی گئی ان کے خلاف. ہم نے جتنی جدوجہد حقیقی جمہوریت کے لیے کی ہے وہ تاریخ اٹھا کر دیکھ لے. میرا خیال ہے آج ہم اس بات پر خوش ہے کہ کل ہم صرف اکیلے تھے, آج ہمارے ساتھ بہت ساری پارٹیاں ہیں جو اس موقف پر آ کر کھڑی ہو گئی, جو موقف ہمارا ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے آج تک مسلسل ایک جدوجہد کی طرح ایک جاری رہا. ہم اس راستے پر چلتے آ رہے تھے باوجود ہر قسم کی تکالیف کے, قربانیوں کے. تو اس میں اگر ہمیں کامیابی ملتی ہے تو سیاسی لوگ جب بھی اسٹیج پر کھڑے ہوتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتے رہتے ہیں. وہ اگر ہم اس باتوں کو سامنے رکھیں گے تو پھر ہماری جدوجہد کامیاب نہیں ہوگی, پھر ہم چھوٹے موٹے مسئلوں میں پڑ جائیں گے. اس لیے میں نے اس انداز میں کہا کہ یہ مسئلہ اس لحاظ سے چھوٹا ہے کہ ہم نے اس حقیقی جمہوری نظام کو رائج کرنے کے لیے جانوں کی قربانیاں دی ہے. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے. اچھا جی, احتساب کے حوالے سے بات کریں گے کہ کیپٹن صفدر, خاقان عباسی, امیر مقام, سب کو نیب نے طلب کر لیا ہے, اور یہ میرے خیال سے آپ لوگوں کے ساتھی ہے جو آپ لوگوں نے جن کے ساتھ اتحاد کیا ہے, اور اس میں پی ٹی آئی کا کوئی بندہ نہیں ہے. تو اس سے صاف ظاہر ہے کہ کرپشن جو ہے وہ اپوزیشن میں ہے. اس سے صاف ظاہر ہے کہ کرپشن صرف اپوزیشن میں ہے. دوسرا آپ نے پوچھا کہ یہ جو کرپشن ہے یہ صرف اپوزیشن کے اندر ہے. میں سمجھتا ہوں آپ کسی بھی پاکستانی سے پوچھیں کہ کیا کرپشن صرف اپوزیشن کے اندر ہے, جو صرف اپوزیشن والوں کو نیب بلاتی ہے اور جیلوں میں ڈالتے ہیں.
वो आपको जवाब देगा। ये तो हर पाकिस्तानी जानता है कि ये इंतकामी कार्रवाई है जो हुकूमत, इमरान हुकूमत डंडे के जोर पर कर रही है अपने मुखालिफिन को, बल्कि हकीकी जमहूरियत पसंद पार्टियों को, जो वो इस नेब और इस केसों का निशाना बना रहे हैं। ये एक सियासी इंतकाम है, इसीलिए इसमें हुकूमत नजर नहीं आ रही, सिर्फ अपोजिशन नजर आ रहा है। ने कहा कि बिलावल साहब आगे क्यों नहीं आ रहे? मौलाना साहब को आप लोग कह रहे हैं कि आप आगे हो और हम आपके साथ हैं, क्यों उसको क्यों आगे लेके आ रहे हैं? हम सब आगे हैं, इस वक्त तो कोई पीछे नहीं। मौलाना साहब, मियाँ साहब, मियाँ नवाज शरीफ साहब, मियाँ शहबाज शरीफ साहब, आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब, मेरा ख्याल है कोई पीछे नहीं है, सब आगे हैं। ठीक है जी। अच्छा, सियाहत के हवाले से आपने बात की कि मतलब इमरान खान की हुकूमत जो है वो कुछ नहीं कर रही। आपने अभी ये बात की कि लोग खुश नहीं हैं। आप जिस इलाके में रहते हैं वो जमीयत का गढ़ समझा जाता है उसको, लेकिन दूसरे नंबर पर पीपल्स पार्टी का भी वो एक समझ लें आपके एक गढ़ है, और वहां पर काफी अक्सरियत जो है पीपल्स पार्टी की है। लेकिन अभी तक सड़कें खराब है। सियाहत के मुकामात पर अगर आप जाते हैं तो उसकी तरफ से आपको कोई अच्छा रिस्पांस नहीं मिल रहा। इसमें मैं आपका जिक्र करूंगा कुमराट का, साथ में उशीर दरा और इस तरह दूसरे मुकामात है। वहां की सड़कें आप देख ले तो हालात बहुत खराब है, हालत उसकी। सहर अली साहब, एक तो मैं ये बात वाज़ेह कर दूं कि ये किसी भी तरह जमात इस्लामी का गढ़ नहीं है। आपको मैं इलेक्शंस की तारीखें उठाकर दिखाता हूँ। कभी ज्यादा सीटें हम जीत जाते हैं, एक दो ज्यादा, कभी एक दो ज्यादा वो ज्यादा जीत जाते हैं। ये कहना मुनासिब होगा कि हमारा और जमात इस्लामी का बिल्कुल 19-20 का मुकाबला होता है। जहां तक टूरिज्म की बात है तो हमारे साथ इस हुकूमत की तरफ से ये एक ज्यादती हो रही है कि जब 2012 में सीपैक के नक्शे बन रहे थे, प्लानिंग हो रही थी, जब हमारी हुकूमती आसिफ अली जरदारी साहब ने जब सीपैक को अमली शक्ल दे रहे थे, उस वक्त लोअर दीर, अपर दीर, चतराल, ये एक रूट जो सेंट्रल एशिया के ममालिक से भी आसानी से जा मिलता है, अफगानिस्तान से भी और चीन से भी, ये रूट हमने नक्शे में रखा था। अब बाद में जब मियां नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो 2015-16 17 के बजट बुक आप उठा ले तो उसमें वो रिफ्लेक्ट हुए थे। मेरे पास मौजूद है वो बुक्स, बजट बुक्स। जब ये पीटीआई की गवर्नमेंट आई तो लास्ट ईयर तो ये बजट में रिफ्लेक्ट था, नाम, नक्शा, सब कुछ, लेकिन पैसे नहीं रखे गए। इस साल मुकम्मल तौर पर बजट बुक से वो रूट का नाम निशान तक मिटा दिया इन्होंने। तो हमने उस पर 2 दफा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस किए, 4 अजला के ऊपर, जो तमाम पार्टियां थी अलावा पीटीआई के, वो लोअर दीर, अपर दीर, चतराल, बाजोड़ और अपर चतराल, ये 5 अजला हमने मिलकर कामयाब एपीसी किए 2 दफा, और हुकूमत को ये बताया है कि अगर इस इलाके के साथ ये नारवा किया गया, ये नाइंसाफी की गई, तो हम इस पर हर हद तक एहतजाज करेंगे, चाहे जब तक हमें अपना हक मिल नहीं जाता, चाहे हमें पार्लियामेंट के सामने एहतजाज करना पड़े, चाहे हमें रोड बंद करना पड़े, चाहे हमें हर घर और हर दुकान के ऊपर काला झंडा लहराना पड़े। हर तरह से हम तमाम पार्टियां अलावा पीटीआई के इस बात पर मुत्तफिक है कि हम उस रोज तक एहतजाज करेंगे जब तक ये फंड्स इसको एलोकेट नहीं होते, हमारे जो लोअर गिर, अपर गिर, चतराल रूट है। अभी आपने कहा मलिक साहब के ये जमीयत और पीपल्स पार्टी का गढ़ है, यहाँ पर अक्सर आप लोग मतलब या वो 2 सीटों से जीत जाते हैं या आप लोग जीत जाते हैं, लेकिन
اگر آپ لوگوں کی اکثریت ہے وہاں پر پیپلز پارٹی کی، تو میرا سوال یہی ہوگا دوبارہ کہ پیپلز پارٹی نے ابھی تک کیا کیا سیاحت کے لیے؟ دیکھ لیں، آپ کو میں پہلے آپ کے سوال کا آپ کو شاید جماعت اسلامی سے زیادہ ہمدردی ہے، وہ تو ہونی چاہیے. آپ الیکشنز کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں تو جتنے یہاں پر ایک دفعہ جماعت اسلامی سیٹی جیت جاتے ہیں، دوسری دفعہ پیپلز پارٹی کلین چیٹ کر لیتی ہے. آپ 1988 کو اٹھا کر دے کے، آپ 1993 کے الیکشنز کو اٹھا کر دے کے، آپ 2002 کے، آپ 2008 کے الیکشنز دیکھے تو یہاں پر پیپلز پارٹی بہت مضبوط ہے، اور اس دفعہ تو میرا خیال ہے پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہے. لیکن پانی کے مسائل ابھی تک کوئی پروجیکٹ شروع ہوا ہے پانی کے مسائل حل کرنے کے لیے؟ کیونکہ میں نے سنا ہے کہ وہاں پر جس علاقے میں آپ لوگوں کی حکومت رہی ہے وہاں پر پانی کے مسائل بہت زیادہ ہیں. پانی، آپ پاشی کی بات کر رہے ہیں یا پینے کے پانی کی؟ میں پینے کی پانی کی بات کر رہا ہوں. دیکھیے جی، یہاں پر تو ہر گھر میں کنواں ہوتا ہے، اور یہاں ٹیوب ویلز ہے. یہاں تو آج تک ہاں پہاڑوں کے اوپر والے سطح پر جہاں ایک چشمہ ہوتا ہے، وہاں سے خواتین سروں پر پانی لے کر آتی ہے. میں نے اپنے دور میں 22 لاکھ فیٹ پائپ جو ہے، اعلیٰ کوالٹی کی پائپ تقسیم کیے ہیں پہاڑیوں میں، جہاں پر چشمے سے گھروں تک پانی کی رسائی کی ہے، پینے کے پانی کی. تو ایسے مسائل جو ہوتے ہیں وہ ہم ایڈریس کر دیتے ہیں. ہم تو جو ضرورت ہوتی ہے اس کام کو سب سے پریورٹی پر رکھ کر کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، پروگرام کی شروعات میں آپ نے ایک بات کی کہ عوام حکومت سے خوش نہیں ہے. بی آر ٹی کا پروجیکٹ دیکھ لے، انہوں نے شروع کیا. اس طرح نوکریوں کی اگر آپ بات کریں، انہوں نے 1 کروڑ نوکریاں عوام کے لیے اناؤنس کی ہے. اس کے علاوہ روزگار کے جو مواقع ہیں وہ لوگوں کو فراہم کی ہے. تو میرے خیال سے عوام کو خوش ہونا چاہیے اس سے. کس بات پہ سحر علی صاحب؟ میں نے شروع میں بھی آپ سے عرض کیا کہ اس پی ٹی آئی کی حکومت سے پاکستانی عوام کس بات پہ خوش ہو؟ مجھے کوئی ایک بات آپ بتائیں. بی آر ٹی پر خوش ہو جائیں، ڈالر کی اس اڑان پر خوش ہو جائیں، پیٹرول کی اس قیمت پر خوش ہو جائے، دال، چینی، گھی، آٹا، آپ کوئی بھی چیز اٹھا کر دیکھ لیں. مجھے کوئی ایک چیز آپ بتائیں کہ جی اس پر تو خوش ہونا چاہیے. لیکن ملک صاحب، یہ آپ لوگوں کو بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے کہ ہر حکومت میں یہ چیزیں ہوتی ہیں، کیونکہ جب بھی کوئی نئی حکومت آتی ہے وہ پچھلے حکومت کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں اس کو حل کرنے میں 5 سال گزر جاتے ہیں ان کے. تو یہ چیز آپ لوگوں کو بھی ایکسیپٹ کرنی چاہیے ویسے، کہ بالکل غلطیاں ہوئی ہیں ہم سے، لیکن اب ہم اس غلطیوں کا ازالہ کریں گے. سحر علی صاحب دیکھیے، آپ ہماری حکومتوں کو یا میاں نواز شریف کی حکومتوں کو پی ٹی آئی کی حکومت سے کمپیئر نہ کریں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آج آپ مہنگائی کی شرح فیصدی دیکھ لیں. میں آپ کو فگر پڑھاتا ہوں. یہ 8.5 مہنگائی تھی جب اس کو حکومت ملی ہے، پی ٹی آئی کو. سوری، 5.8% مہنگائی تھی. ٹھیک ہے، جی جی آج آپ فگر اٹھا لیں، 14.6% تک بڑھ چکی ہے مہنگائی. آپ اس سے اندازہ لگائے کہ یہ ہر چیز کے اوپر جو اس کا وہ اوسط نکالا گیا ہے، تو کہیں پر 5.8 اور کہاں پر 14.6. یہ مہنگائی تو پاکستانی عوام نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھی، اپنی تاریخ میں نہیں دیکھی. پاکستان جب سے آزاد ہوا ہے آج تک کسی حکومت نے عوام کے اوپر اتنا بڑا ظلم نہیں کیا جو اس حکومت نے کیا ہے، اور آئے روز کرتے جا رہا ہے. اور جو ان ٹھیک. کے آئی ایم ایف سے ایگریمنٹس ہے، اگر ان کو ہم پورا کریں گے تو میرا خیال ہے غربت کی خاتمے کی بجائے ہم غریب کو ختم کر دیں گے.
मुझे तो इस हुकूमत का इरादा यही नजर आ रहा है। इस चीज को एक्सेप्ट करते हैं कि पिछली हुकूमत की तरफ से भी कुछ ना कुछ कर्जे जो है वो इस हुकूमत ने खत्म किए हैं? जी, आप जरा दोबारा सवाल कीजिए, मैं सही तरह मेरा नहीं सवाल सुना। ये था कि इस चीज को आप तस्लीम करते हैं कि पिछली हुकूमत, यानी मैं मुस्लिम लीग की बात कर रहा हूं, कि उनकी तरफ से जो कर्जे रह गए थे वो भी इस हुकूमत ने अभी खत्म किए हैं या खत्म करने वाले हैं, उनका भी बोझ इस हुकूमत पर है? मेरा ख्याल है जो कर्जे पाकिस्तान की पूरी तारीख में लिए गए थे, इस हुकूमत ने इसके डबल से भी ज्यादा कर्जे ले लिए। कहाँ खर्च किए, किसके ऊपर खर्च किए? ना तो उस कर्जों के साथ कोई महंगाई कम हुई, ना कोई और आवाम की जिंदगियों में कोई सहूलत नजर आ रही है, ना कोई ऐसी चीज नजर नहीं आ रही कि एक तरफ पूरी हिस्ट्री में जितने कर्जे लिए गए उसको एक साथ रख ले, और एक तरफ सिर्फ इस हुकूमत की कर्जे रख ले। तो ये इस हुकूमत के कर्जे उस पूरी हिस्ट्री से ज्यादा है, उस तमाम हुकूमतों के लिए गए कर्जों से को अगर जमा किया जाए तो ये इस हुकूमत के कर्जे उससे भी कई एक दो गुना ज्यादा है। तो मैं समझता हूँ कर्जे लिए गए लेकिन आवाम को सहूलत तो नहीं मिला, और ये तो इस हुकूमत की नाकामी है कि इन्होंने जिन शराइत पर कर्जे लिए हैं वो शराइत बिजली के टैक्स के शक्ल में, गैस के टैक्स के शक्ल में, पेट्रोल के टैक्स के शक्ल में, और अद्वियात जो जो लाइफ मेडिसिन है उसको महंगा करने की शक्ल में ये पूरा कर रहे हैं, उसके सूद को और उन कर्जों को। तो ये जो हुकूमत की अपनी नाअहली है कि ये डायलॉग नहीं कर पा रहे थे, जिस तरीके से जिस शराइत पर इन्होंने कर्जे लिए, अगर कोई और हुकूमत होती तो कम से कम ये शराइत नरम होते, इतने सख्त ना होते। ठीक है। एहतिसाब के हवाले से मैंने एक सवाल किया था लेकिन उसका कुछ तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिला मुझे। आप नहीं समझते कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत होती थी तो वो मुस्लिम लीग पर पर्दे डालकर और मुस्लिम लीग पीपल्स पार्टी पर पर्दे डालकर वही केसेस अभी सामने आ रहे हैं? देखिए जी, किसी और हुकूमत ने हमारे ऊपर ना पर्दे डाले हैं, और इस एक आप देख ले कि जब भी किसी की भी हुकूमत रही, आसिफ अली जरदारी साहब जेल में ही रहे, लेकिन वो एक वक्त था जो जमहूरी कुव्वत आपस में इस चीज को समझ नहीं पा रहे थे कि यहाँ पर गैर जमहूरी कुव्वतों का राज है, और अगर हम जमहूरियत को जब तक नाफिज नहीं करेंगे तो आज जरदारी साहब की बारी, कल मियां नवाज शरीफ की बारी, और फिर इस तरह चलते जाएं। जो लोग इशारों पर नहीं चलेंगे वो मलक जेल में साहब, रहेंगे, और मलक जो साहब, इशारों पर चलेंगे। नवाज शरीफ की बारी हो, आसिफ अली सरदारी, आप सब तो एक ही है, तो मतलब आप लोगों की बारी हुई। ये बताइएगा कि अभी जो रिसेंटली नवाज शरीफ ने तकरीर की है, लोग ये कह रहे हैं कि ये तकरीर आसिफ अली जरदारी के कहने पर हुई है। देख ले, ये तो अच्छी लीडरशिप की निशानी होती है अगर आसिफ अली जरदारी साहब के कहने पर मियां नवाज शरीफ इतनी अच्छी तकरीर कर लेते हैं, तो इसमें तो कोई कबाहत नहीं, ये तो अच्छी बात है। नहीं, वो कह रहे हैं कि उसको फंसाने के लिए ये सब कुछ प्लान तैयार किया गया था कि आप फौज के खिलाफ बोलें, और फिर जरदारी साहब और बिलावल जो है वो उन्होंने कोई मतलब तकरीर में अपनी ऐसी कोई बात नहीं की, लेकिन मियां साहब से जो है उन्होंने ये बातें मियां कहलवाई है कि फौज के खिलाफ मियां आप बात साहब करें। मियां साहब आज तीसरी मर्तबा अपनी तकरीर दोहरा चुके हैं। उसके बाद अपने पार्टी मीटिंग्स में भी, एग्जीक्यूटिव मीटिंग में भी, और नवाज शरीफ 3 दफा वजीर आजम और 1 दफा वजीर आला रह चुके हैं। वो बच्चा तो नहीं है कि उसको कोई कान में बात डालेगा और वो आगे करेगा। वो अपनी सियासी साख को देख रहा है, अपनी पॉलिटिकल स्टैंड है उनकी, और जो इस वक्त जमहूरियत के लिए है, हम अप्रिशिएट करते हैं। वो अपनी ही मर्जी से बोल रहा है, कोई किसी को कान में बात डाल के या जुबान में बात रख के नहीं बुलवा सकता। ठीक है। अगर एपीसी कामयाब होती है और आप लोगों की अपोजिशन जमात जो है वो आगे आती है, तो आप क्या समझते हैं कि वजीर आजम कौन हो सकते हैं उसमें से?
ہماری انٹرسٹ اس وقت ہے حقیقی جمہوری نظام، فری اینڈ ٹرانسپیرنٹ الیکشنز، ٹھیک ہے، جس کے نتیجے میں جو بھی پارٹی میجارٹی لائے اس کا حق بنتا ہے وہ وزیر اعظم اپنی پارٹی سے دے. لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پہلے سے مطلب گٹھ جوڑ ہوا ہے کہ بلاول صاحب جو ہے وہ ہمارے وزیر اعظم ہوں گے ان فیوچر. میری تو خواہش ہوگی کہ بلاول بھٹو صاحب وزیر اعظم بنے، لیکن اس کے بارے میں فی الحال میں ایسا کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ فیصلہ ہوا ہے یا نہیں. ٹھیک ہے ملک صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ سے بہت کافی بحث ہوئی. جو آپ لوگوں کے مطالبات ہے، کیونکہ ٹائم آنے والا ہے، اکتوبر کا مہینہ ہے، بہت ہی کروشل ٹائم ہے، 3-4 ہفتے ہے، پتہ چل جائے گا کہ اونٹ کس کروٹ بدلتا ہے. بہت شکریہ آپ کے ٹائم نکالنے کا، ہمیں ٹائم دینے کا. سیاست اور جنگ میں سب کچھ جائز ہے، اور دشمن جو ہے وہ دوست ہوتا ہے. یہ ابھی آپ لوگوں کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. اے پی سی کے بعد آپ کو کلیئر پوزیشن واضح ہے کہ اپوزیشن جماعتیں جو ہے وہ حکومت کے خلاف اکٹھی ہو کر حکومت کو گرانے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ آگے کیا ہوتا ہے، آگے کیا ہوگا، لیکن افسوس صرف اس بات پر ہے کہ کبھی بھی کسی سیاسی پارٹی نے یہ تسلیم نہیں کیا کہ ان سے جو غلطیاں ہوئی ہے ان غلطیوں کو پورا کرنے کے لیے یا ان غلطیوں کا ازالہ کرنے کے لیے وہ اس کے حق میں بات کریں گے، نہ کہ حکومت وقت کے خلاف ان کے خلاف تحریک چلانے کو وہ ترجیح دے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اپنے پروگرام کا اختتام اسی شعر سے کروں گا کہ یاد ماضی عذاب ہے یا رب، چھین لے مجھ سے حافظہ میرا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.